अब मैं आज के इस जलसे आम के सबसे अहम और आखिरी खतीब को दावत खिताब देने से पहले कुछ ऐलानात हैं। एक तो कुछ मसाजिद के ताउन की गरज से खार घर नवी मुंबई का इलाका है, अहबाब जमात की तादाद बहुत कम है, वो लोग आपके ताउन के बिला सुबह मुस्तहिक हैं, मस्जिद के अतराफ में वो जमा हैं, उनका ताउन करें। इसी तरह मलाड़ मालूनी में एक मस्जिद के लिए जगह ली गई है, कुछ लोग आए हैं, आप उस अल्लाह के घर के लिए भी ताउन करें। इसी तरह 23-24 अप्रैल बरोज शनिचर इतवार जामे मस्जिद अहले हदीस मदरसा रहमानिया कमला रामन नगर बैगनवाड़ी में 2 रोज़ा खैर उम्मत कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, आप हजरात तारीख नोट फरमा लें और कसीर तादाद में शरीक होकर उलमा के खिताबात से फ़ायदा उठाएँ। 23-24 अप्रैल बरोज शनिचर कमला रामन नगर बैगनवाड़ी। अब मैं शेख से गुजारिश करता हूँ, बसद एहतराम मुल्तमिस हूँ, आप तशरीफ़ लाएँ और इल्मे दीन अहमियत और ज़रूरत के मौजू पर खिताब फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، किसी शख्स को अगर किसी आलिम से कद या कोई पुरखाश हो तो अपने इस बगीज ख्याल का इजहार वो इस तरह करता है, अरे वो आलिम है, शैतान तो बहुत बड़ा आलिम था, मुअल्लिमुल मलकूत था। इस तरह एक ही जुमले में अरबाब इल्म की फजीलत पर बड़ी ही चालाकी और बड़े ही शातिराना अंदाज में हाथ साफ कर दिया गया। क्या ख्याल है? बकौल शायर कि सिर्फ मेरे आशिया के चंद तिनकों के लिए, सिर्फ मेरे आशिया के चंद तिनकों के लिए बर्क की जद पर गुलिस्तान का गुलिस्ता रख दिया। हालांकि किसी सही हदीस से यह साबित नहीं है कि शैतान बहुत बड़ा आलिम था, न किसी सही हदीस से यह साबित है कि वो मुअल्लिमुल मलकूत था। कुरान हकीम की रोशनी में जहां तक मैं समझता हूं कि अगर ये जिन्नों में से था, जैसे कि कान मिनल जिन्न, अगर ये जिन्न था तो जिन्नों का इल्म इंसानों के इल्म से कमतर है। दलील दलील ये आया थे, हजरत सुलेमान अलैहि सलाम ने कहा कि मलके सबा का तख्त जल्द अज जल्द सबा से फिलिस्तीन कौन ला सकता है, तो काल इफरीत मिनल जिन्न अना आती कभी कबल अन तकूम मिन मकामिक व इन्नी अलैहि लकवीयुन अमीन। मैं आपका ये तख्त, ये कौन बोल रहा है? वो भी जिन्न नहीं, जिन्नों में जो सबसे ज्यादा ताकतवर अफराद होते हैं जिनको इफरीत कहा जाता है,
ان میں سے ایک طاقتور جن نے یہ کہا کہ میں دربار برخاست ہونے سے پہلے ہی لے آؤں گا، قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں میں لے آؤں گا، اور میں طاقتور بھی ہوں اور میں امانت دار بھی ہوں، کسی قسم کی خیانت نہیں ہوگی، اور جو میں نے کہا ہے میں ضرور بھی ضرور کروں گا، اس لیے کہ میرے اندر وہ پاور موجود ہے۔ وقت محدد کیا تھا، ٹائم کیا دیا، ان تقوم من مقامک، دربار برخاست ہونے سے پہلے کھڑا ہوا ایک علم والا، قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، تو جس کے پاس کتاب کا ایک مخصوص علم تھا، علم کو نکرہ لا کر کے بتایا جا رہا ہے کہ کوئی علوم مخصوصہ میں سے کوئی علم مخصوص تھا، وہ بھی کتاب کا، اور اس آدمی کے پاس تھا جو جن نہیں انسان تھا۔ کچھ لوگوں نے کہا خود حضرت سلیمان تھے، مختلف اقوال اس تعلق سے ہیں، بہرحال وہ انسان تھا۔ اس نے یہ کہا جس کے پاس کتاب کا ایک علم تھا کہ دربار برخاست ہونے میں تو کافی وقت لگے گا، میں پلک جھپکتے ہی ملکہ سبا کا تخت سبا سے تقریباً 1500 کلومیٹر کے فاصلے سے فلسطین لے آؤں گا۔ قرآن حکیم کی یہ دو آیات کوئی بھی اگر اپنے مطالعے میں رکھے گا تو یہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہوگا کہ انسانوں کا علم جنوں کے علم سے بڑا ہوا ہے۔ تو یہ کہنا کہ شیطان بھی بہت بڑا عالم تھا یا ہے اور وہ معلم الملکوت تاولن، تو اس سلسلے میں کوئی صحیح روایت ملتی نہیں، اور ان آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسانوں کا علم بڑھا ہوا ہے بالمقابل جنوں کے اور شیطانوں کے علم کے۔ اور ظاہر ہے جہاں تک فرشتوں کے علم کا معاملہ ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو جو فرشتوں پر فضیلت عطا فرمائی وہ اسے علم کی بنا پر تھا۔ آدم کو آسما سکھلا دیے گئے اور فرشتوں سے پوچھا گیا بتاؤ ان چیزوں کے نام، قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، ہمیں اس بات کا علم نہیں ہے، جتنا تو نے ہمیں علم دیا بس ہمیں اتنا ہی علم ہے۔ لیکن حضرت آدم سے جب کہا گیا تو انہوں نے فٹافٹ ہر ایک کے نام بتا دیا۔ اس طرح علم کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو فوقیت ملی فرشتوں کے اوپر۔ سوال یہ ہے کہ علم سے مراد کون سا علم ہے؟ تو ایک اصول اس سلسلے میں جان لیں کہ جہاں پر قرآن میں یا کسی حدیث میں قرینِ صارفہ اگر موجود نہ ہو تو اگر العلم آتا ہے تو اس سے مراد علم دین ہی ہوتا ہے۔ آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں، حدیث اس طرح وان زیاد، بہت پیاری حدیث ہے، اس سے میں چند استدلالات کرنا چاہ رہا ہوں، آپ لوگ دیکھیں۔ وان زیاد ابن لبید قال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئا فقال وذاک عند اوان ذهاب العلم، قال قلت یا رسول اللہ کیف یذهب العلم ونحن نقرا القران ونقرئه ابناءنا ويقرئه ابناؤنا ابناءهم الى يوم القيامه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا زياد اني لاراك من افقه رجل بالمدينه اولیس الیہود والنصارى یقرؤون التوراۃ والانجیل لا یعلمون شیئا مما فیہما رواہ ابن ابی شیبہ فی مصنفہ، یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ابن ابی شیبہ لائے۔ زیاد ابن ابی رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اٹھائی ہے، میں اس وقت وہاں موجود تھا،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کا ذکر فرمایا، ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کا ذکر فرمایا، اور یہ فرمایا کہ علم ایک دفعہ اٹھا لیا جائے گا اور یہ علم کے چلے جانے کا وقت ہوگا، وذاک عند اوان ذهاب العلم، علم ایک وقت آئے گا اٹھ جائے گا ختم ہو جائے گا۔ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ سنا تو فوراً میں نے کہا کہ اللہ کے رسول کیف یذهب العلم، علم کیسے چلا جائے گا، جبکہ ہم قرآن پڑھتے ہیں اور ہم قرآن اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں اور وہ اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اس طرح قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا تو علم چلا کیسے جائے گا؟ اس میں ایک نقطہ یہ ملا کہ العلم یہاں قرین صارفہ کے بغیر ہے، لہذا یہاں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے العلم کہا وذاک عند اوان ذهاب العلم، تو حضرت زیاد ابن لبید نے یہی سمجھا کہ یہاں مراد علم سے علم القرآن اور حدیث ہی ہے۔ انہوں نے فوراً کہا اے اللہ کے رسول کیف یذهب العلم، علم کیسے چلا جائے گا؟ ونحن نقرا القرآن، ہم قرآن پڑھتے ہیں، اس کا مطلب العلم اگر قرین صارفہ کے بغیر ہو تو اس سے صحابہ کرام یہی سمجھتے تھے کہ اس سے مراد قرآن اور حدیث کا علم ہے۔ ونحن نقرا القرآن، ہم قرآن پڑھتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں اور وہ اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اس طرح قیامت تک سلسلہ جاری رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر کے یہ فرمایا، زیاد میں تمہیں مدینہ میں سب سے سمجھدار آدمی سمجھتا تھا اور تم کیسی احمقانہ بات کہہ رہے ہو، کیا تم یہ نہیں دیکھتے کہ یہودیوں کے پاس تورات ہے اور عیسائیوں کے پاس انجیل ہے، اور دونوں یہود تورات پڑھتے ہیں، عیسائی انجیل پڑھتے ہیں، اور سلسلہ بسلسلہ یہ اپنے بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں، وہ تورات پڑھاتے ہیں وہ انجیل پڑھاتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ان میں سے کسی چیز کے اوپر عمل نہیں کرتے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ علم سے مراد علم القرآن والحدیث، اور علم کے بغیر عمل ممکن نہیں، اور ممکن بھی ہو تو بے سود ہے، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، علم کے ساتھ عمل اور عمل کے ساتھ علم۔ یہودیوں کے پاس علم تھا عمل نہیں تھا، عیسائیوں کے پاس عمل تھا علم نہیں تھا، اسی وجہ سے ایک کو ضالین کہا گیا، دوسرے کو مغضوب علیہم کہا گیا، اور انامتا علیہم کے روٹ پر چلنے والے وہ تھے جن کے پاس علم بھی تھا جن کے پاس عمل بھی تھا۔ تو گویا اگر ہم یہ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو ہم اس طرح دعا ایک طریقے کے کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ایسا علم مت دینا جس کے ساتھ عمل نہ ہو، جیسا کہ یہودیوں کے پاس تھا، اور اے اللہ ہمیں وہ عمل نہ دینا جس کے پسے پشت علم کی مضبوط دیوار نہ ہو، علم کے ساتھ عمل ہو اور عمل کے ساتھ علم، جیسا کہ انعمت علیہم کے بارے میں کہا گیا، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ تو علم کے ساتھ عمل ضروری ہے، علم اور عمل دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ یہی علم ہے جس کے بارے میں یہ فرمایا گیا کہ قرب قیامت کے وقت یہی علم اٹھا لیا جائے گا۔ کون سا علم؟ یہ قرآن اور حدیث کا علم۔ ابھی میں ایک بڑی اچھی بات کہنے جا رہا ہوں، پہلے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من اشراط الساعۃ ان یرفع العلم ویثبت الجہل ویشرب الخمر ویظہر الزنا، رواہ البخاری فی کتاب العلم۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے، راوی حضرت انس بن مالک ہیں۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کی علامات میں سے ایک علامت یہ، سب سے پہلے کس چیز کو ذکر کیا؟ ان یرفع العلم، علم اٹھا لیا جائے گا۔
آپ ایک سوال کریں گے کہ علم تو بڑھتا جا رہا ہے، پہلے لوگوں کو جب بات کرنی ہوتی تھی کسی سے تو ایک خط لکھتے تھے، اور لکھنا نہیں آتا تھا تو گاؤں کے پڑھے لکھے آدمی سے، لکھنے والے آدمی سے لکھاتے تھے، پھر وہ پوسٹ کیا جاتا تھا، اور پھر وہ خط بمبئی پہنچتا تھا، دلی پہنچتا تھا، پھر اس کے بعد بیٹا اس کو پڑھنے کے بعد پھر جواب دیتا تھا۔ اس طرح اس مراسلت کا جو دورانیہ ہوتا تھا، کبھی کبھی ایک مہینے پر محیط ہوتا تھا، یا اس طریقے سے دو مہینے پر یا پندرہ دن پر محیط ہوتا تھا۔ لیکن اب علم اتنا بڑھ چکا ہے کہ دنیا مٹھی میں آ چکی ہے، ایک منٹ کے اندر ہم اس دورانیے کو طے کر لیتے ہیں، اس فاصلے کو طے کر لیتے ہیں اور گفتگو ہو جاتی ہے۔ ٹیکنالوجی تو بڑھ رہی ہے، علم تو بڑھ رہا ہے، لیکن آپ کو بتاؤں کہ یہ علم ایسا ہے، علم ایسا ہے جس علم کی ناک میں اس علم کی نکھیل نہیں ہے جس علم کا تذکرہ ان حدیثوں کے اندر کیا گیا ہے۔ اسی وجہ سے وہ علم بڑھ رہا ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انسان ہر میدان میں، اخلاق کے میدان میں، کوئی بھی میدان دیکھ لو، کہنے کی ضرورت نہیں، ہر میدان میں دیوالیہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ کیوں؟ یہ وہی علم ہے جو شیخ عبدالعظیم کی زبان میں خواب پڑھاتا ہے، خواب۔ اور ایک شعر میں میں کہہ دوں کہ یہ علم صرف خواب بڑھاتا ہے، خواب۔ جانی سار اختر نے بہت اچھا شعر کہا ہے کہ اسی سبب سے ہیں شاید عذاب جتنے ہیں، اسی سبب سے شاید جتنے ڈپریشنز ہیں، جتنے بھی اضطرابات ہیں، جتنے بھی خلف اشارات ہیں، اور جتنے بھی پریشانیاں ہیں، اسی سبب سے ہیں شاید عذاب جتنے ہیں، جھٹک کے پھینک دے پلکوں پہ خواب جتنے ہیں۔ تو یہ خواب جو ہے یہ پڑھا رہے ہیں اس طرح بات کو اور پریشانیوں کو۔ یہ علم خواب کو جنم دیتا ہے، اور یہ خواب انسان کو طرح طرح کے عذابات میں مبتلا کرتے ہیں۔ اور بہت خوبصورت شعر ہے، اسی سبب سے ہیں شاید عذاب جتنے ہیں، جھٹک کے پھینکتے پلکوں پہ خواب جتنے ہیں، یہ علم خواب دکھاتا ہے۔ اور یہ علم، جس علم کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یہ علم اس علم سے افضل ہے۔ آئیے ہم تقسیم کر لیتے ہیں، پہلے علم کی بنیادی تقسیم ہم اس طرح کریں گے کہ علم کی دو قسمیں ہوتی ہیں، علم نافع اور علم غیر نافع، یہ ہم تقسیم کریں گے۔ دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، رواه مسلم في كتاب الوصيه۔ حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسے کتاب الوصیہ کے اندر لائے، اور راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل اس سے ختم ہو جاتا ہے۔ ایک بات، چلیے پہلے یہ بات کر لیتا ہوں، اس کے بعد ایک عجیب و غریب بات کروں گا میں آپ سے۔ جی، جب انسان ختم ہو مر جاتا ہے، اس دنیا سے چلا جاتا ہے، تو اس کا عمل اس سے ختم ہو جاتا ہے، مگر تین چیزیں جس میں اس کا عمل دخل ہوتا ہے مرنے کے بعد بھی اسے ملتا رہتا ہے، ایک صدقہ جاریہ، اور دوسرا ایسا علم جو نافع ہو، نافع، جی، جو نافع، نفع دینے والا ہو انسانوں کو، اچھا، یا بیٹا بیٹی ہو، اولاد ہو جو اس کے لیے دعا کرے۔ ان تین چیزوں کا ثواب مرنے کے بعد اسے ملتا رہتا ہے۔ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں دوسری چیز علم نافع ہے، گویا اس میں تقسیم کی گئی علم نافع اور علم غیر نافع کی، تو علم نافع کے حصول میں ہم آگے بڑھیں گے، اور علم غیر نافع سے ہم اللہ کی پناہ مانگیں گے کہ اللہ ایسا علم دینا ہی نہیں جو نفع نہ دے۔ دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان من دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع، رواہ ابن ماجہ فی کتاب العلم۔ حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے ہیں۔ اللہ اکبر، رابی اس حدیث کے ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا گیا کہ آپ کثرت سے یہ دعا مانگتے تھے۔ کون سی دعا؟ یہ
اللهم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، اے اللہ مجھے اس علم سے اپنی پناہ میں لے لے، میں اس علم کے قریب نہ جاؤں جو غیر نافع ہو، جو نفع دینے والا نہ ہو. یہ ہے. اور اس کے بعد کہا گیا وَمِن دُعَاءِ اللَّهِ يُسْمَى، اور ایسی دعا سے جو سنی نہ جائے. آپ دیکھ رہے ہیں علم پہلے دعا بعد میں، دعا عمل ہے. یعنی اگر علم نہ ہو تو عمل ممکن ہی نہیں، اور اگر ممکن ہو تو بے سود ہے. اس وجہ سے علم پہلے لائے گا، دعا جو عمل ہے اس کے بعد لائی گئی ہے. یعنی ہر عمل کے پہلے علم کا ہونا ضروری ہے. اب میں وہ بات بتانے جا رہا ہوں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں صاحب مادر زاد ولی پیدا ہوئے. مادر زاد ولی بولے تو، مادر زاد ولی بولے تو پیدا ہوئے، ماں کے پیٹ سے ولی تھے وہ. جبکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ولایت کے لیے علم شرط ہے، اگر علم نہیں ہے تو ولی ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ ولایت کی جو تعریف قرآن حکیم میں، اس میں دو چیزیں ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ہوئز ولی، ولی کون؟ آگے بتایا گیا الذین آمنوا وکانوا یتقون، جن کے پاس ایمان ہو، جن کے پاس تقویٰ ہو. ظاہر ہے کہ ایمان علم کے بغیر ہوتا ہی نہیں ہے، اور تقویٰ اختیار کرنے کے لیے علم ضروری ہے. گویا ایمان کے پہلے بھی علم ضروری ہے. دلیل، دلیل قرآن حکیم کی آیت. وقال الذین اوتوا العلم والایمان، دیکھ رہے ہیں علم پہلے ہے اور ایمان بعد میں ہے. وقال الذین اوتوا العلم والایمان، ایمان بعد میں ہے علم پہلے. اس کا مطلب ہے کہ اگر آدمی کے پاس علم نہیں ہے تو ایمان کا مطلب، ایمان کے مقتضیات، ایمان کی تفصیلات کچھ اسے معلوم نہیں ہوں گی. اور ایمان تو ایسی چیز ہے جس کے بغیر آدمی جنت ہی میں نہیں داخل ہو سکتا. اس حدیث پر رکے رہیے، ابھی ہم ایک حدیث اور پڑھ لیتے. حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے. اس روایت کے راوی بھی اتفاق حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ. اب میں پوچھتا ہوں کہ جنت میں جانے کے لیے ایمان ضروری ہے، اور ایمان آپ کو بغیر علم کے ملے گا ہی. اب کوئی پوچھو واٹ از ایمان، ایمان کیا ہے؟ تو آپ کے پاس اگر علم نہیں ہے تو ایمان کی ڈیفینیشن آپ کیا بیان کریں گے؟ تفصیلات کیا ہیں ایمان کی؟ آپ کے پاس علم ہی نہیں، ایمان کی تفصیل کیسے بیان کریں گے؟ اسی وجہ سے اس آیت کریمہ میں علم کا تذکرہ پہلے، ایمان کا تذکرہ بعد میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے آدمی ایمان کے بارے میں علم حاصل کرے، ایمان کے مقتضیات، ایمان کی تفصیلات کو سمجھے. وقال الذین اوتوا العلم والایمان، ایمان سے پہلے علم ضروری ہے. اور ابھی میں نے بتایا اس حدیث پاک میں عمل سے پہلے علم ضروری ہے، اس لیے کہ دعا عمل ہے، اس کے پہلے علم کا تذکرہ کیا گیا. اب آگے بڑھیں. اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو غیر نافع ہے، جو غیر نافع ہے. دیکھیں دنیا کی کسی چیز کے بارے میں آپ حرص نہیں کر سکتے، خواہشوں کو بڑھا نہیں سکتے، لیکن جہاں تک علم کا معاملہ ہے علم میں حرص جائز ہے. خواہشات کو کہاں تک لے جانا چاہے تو لے جاؤ. اور میں یہ ایک آیت کریمہ کی روشنی میں کہہ دوں تو بے جانا ہوگا کہ علم کا حصول ایک مسلسل عمل ہے، یہ لا ينتہی الی حد ما، کسی بھی حد پر جا کر ختم نہیں ہوتا. دلیل، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کو جو دعا سکھائی ہے یہ دعا کسی اور کو نہیں سکھائی گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخصوص دعا ہے. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، میرے حبیب آپ بولتے رہو اے اللہ میرے علم کو بڑھاتے رہنا، اے اللہ میرے علم کو بڑھاتے رہنا. اس دیادِ علم کی دعا اس بات کی دلیل ہے کہ علم ایک مسلسل عمل ہے. علماء تو اس سے سیراب ہوتے ہی نہیں. کوئی آدمی اگر علم کے روٹ پر چلا گیا، وہ داعش کے تعلق سے مجھے مطالعہ کرنا ہوا تو چند صفحات پہلے نکالے گئے، پھر میں نے کہا چند صفحات اور نکالو، ذرا ان کا بائیو ڈیٹا نکالتا ہوں کیسے لوگ ہیں یہ. 1500 صفحات پڑھ گیا، اب بھی طلب ہے کہ مزید ان کے بارے میں معلومات حاصل کروں اور قرآن و حدیث کے روپ پہ پرکھوں ان کو کہ یہ کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں. 1500 صفحات کی سٹڈی کر چکا ہوں. جی علماء سیراب نہیں ہوتے، علماء سیراب نہیں ہوتے. اور حرص علی ما ينفع کا، یہ تو مسلم کی روایت ہے کہ جو چیز نفع بخش ہے اس کی حرص جائز ہے، حرص جائز. حرص علی ما ينفع.
अच्छा एक बात और बता दूं, हिर्स हम जिस माने में लेते हैं उस माने में हिर्स कुरान और हदीस में नहीं है। हम लोग जिस मफहूम में हिर्स को लेते हैं, लालच जिसको बोलते हैं, उस माने में अरबी में हिर्स नहीं है। जैसे वसीला, वसीला जिस माने में हम उर्दू में लेते हैं, अरबी में वो मफहूम नहीं है वसीले का। जी हिर्स कहते हैं। अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी प्यारी किताब शफाउल अलील फी मसाइलिल क़ज़ा वल क़द्र वल हिकमत वत तालील, तकरीबन 1000 सफात के ऊपर सिर्फ तकदीर का मसला समझाया उन्होंने। इतना बड़ा आलिम है और इब्न तैमिया के शागिर्द हैं, तारुफ की जरूरत नहीं कितना बड़ा आदमी है। एक मसले के ऊपर, एक पॉइंट के ऊपर पूरी किताब लिख मारी 1000 सफात पे, मसले तकदीर। नाम कितना प्यारा है, शिफाउल अलील फी मसाइलिल क़ज़ा वल क़द्र वल हिकमत वत तालील। इतना लंबा तो उसका नाम, उसमें लिखते हैं वो ये इहरिस अलमा यनफौका वाली हदीस की तशरी में कि हिर्स नाम है किसी चीज की तलब में और तलाश में अपनी पूरी कुव्वत को, अपनी पूरी मेहनत को निचोड़ देना, दैट इज कॉल्ड हिर्स। इसको हिर्स बोलते हैं, ये जायज है। तो इहरिस अलमा यनफौका, अच्छा तो ऐ अल्लाह मुझे वो इल्म न देना जो नफा बख्श नहीं है, मैं उसमें हिर्स ना करूं, और ऐ अल्लाह मुझे ऐसी दुआ करने की तौफीक न देना जो तेरी बारगाह में मुस्तजाब ना हो, और ऐ अल्लाह मुझे वो दिल मत देना जो तुझसे डरे ना। एक नुक्ता ये बताऊं कि शैतान को इल्म नहीं था। अब बात आई गई है तो वो हदीस, वो आयत करीमा पढ़ दूं कि शैतान आलिम नहीं था। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमाउ, उलमा अल्लाह से डरने वाले होते हैं। अब देखिए आप, इल्म ये खशियत पैदा करता है। आयत करीमा को गौर से देखिए, इल्म खशियत पैदा करता है और खशियत इताअत पैदा करती है। इताअत नहीं तो खशियत नहीं, खशियत नहीं तो इल्म नहीं। कहां इताअत किया उसने? अल्लाह ने फरमाया सजदा कर आदम को, उस जुनूली आदम, नहीं किया उसने इताअत नहीं। इताअत क्यों नहीं की उसने? इसलिए कि उसके अंदर खशियत इलाही नहीं थी, और खशियत इलाही ना होना इस बात की दलील है कि उसके पास इल्म नहीं था। तो इल्म खशियत इलाही पैदा करता है, और खशियत इलाही अगर ना हो तो आदमी इताअत नहीं करता। अब जितने लोगों को देखो जो इताअत नहीं कर रहे हैं, उनके अंदर उसी एतबार से, उसी मेयार से कमी है खशियत की। जितना डरते हैं उतना इताअत करते हैं, और जितनी इताअत करते हैं उसी के बकदर उनके पास इल्म है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, वो आलिम था ही नहीं इसलिए कि उसके अंदर खशियत नहीं थी, और अगर खशियत होती तो इताअत जरूर करता। इताअत नहीं किया, खशियत नहीं थी, खशियत नहीं तो आलिम नहीं था, इल्म नहीं था उसके पास। जहां तक मादरजाद वली की बात है तो वो भी कुरान हकीम के एक ऐसे साबित है कि विलायत के लिए इल्म जरूरी है, और साथ साथ विलायत के लिए तो करामत शर्त नहीं है, लेकिन करामत उसी से सादिर हो सकती है, सुदूरे करामत के लिए इल्म होना जरूरी है। वो आदमी जिसके पास किताब का इल्म था, ये एक तरीके की करामत थी, करामत थी। अगर ये गैर नबी से जाहिर हुई तो करामत थी, और करामत से पहले इल्म का तस्करा किया गया। काल लगीन इंदो इल्म मिनल किताब, इल्म का हवाला पहले, और अना आती कभी कबला यार तद्दीन के तरफ, यह करामत है कि इससे पहले आपकी पलक झपकने से पहले मैं 1500 किलोमीटर के फासले से तख्त उठा करके ले आऊंगा जो अल्लाह ने मुझे किताब का इल्म दिया है उससे। देखिए इतनी दूर से करामत, करामत क्या? अरे 1500 किलोमीटर के फासले से मैटर को ले आना। एक साहब क्या बात है, लोग मोबाइल के ऊपर ताज्जुब करते हैं, दुनिया मुट्ठी में सारे लोग परेशान हैं, दुनिया मुट्ठी में। अरे भाई तस्वीर ही तो आ रही है, यहां 1500 किलोमीटर के फासले से पलक झपकते ही पूरा मैटर आ गया। मैटर मींस वो असल चीज, 1500 किलोमीटर के फासले से वो मैटर ही, वो असली तख्त ही चला आया। साइंस वहां तक नहीं पहुंची और न पहुंच पाएगी कि मैटर वहां से चला है पलक झपकते, सिर्फ तस्वीर आ रही। एक साफ तालीम के बारे में बात करने लगे कि आजकल अमेरिका में और लंदन में और यूरोपियन तहजीब में और यूरोपियन ममालिक में एक दूसरे तरीके की तालीम हो रही है।
ہم اورلی پڑھا دیتے ہیں, بچہ سمجھے یا نہ سمجھے, لیکن وہاں باقاعدہ دکھایا جاتا ہے. مثلا اگر لڑکے کو انجینئر بننا ہے تو کیا, کون سا انجینئر بننا, بولے میکینیکل انجینئر, اچھا ٹھیک ہے, تو اس کے سامنے کار کے سارے پرزے کھول دیے جائیں گے ہر ہفتے ہر 15 دن پر, اور باقاعدہ دکھایا جائے گا کہ یہ کیسے اس کو جوڑا جاتا ہے, اور پھر اس کو جگہ لے جائیں گے ان بچوں کو جو یہ میکینیکل انجینئرنگ, کس طریقے سے اس کا پروسیس ہوتا ہے, پروسیسنگ دکھائیں گے اسے. میں نے کہا یہ کون سی نئی بات ہے, یہ ایجوکیشن یعنی ویژول ایجوکیشن, ویژول ایجوکیشن یعنی دیکھ کر کے تعلیم دینا, یہ تو قرآن حکیم میں موجود ہے. بولو قرآن میں؟ میں نے کہا شیخ عبدالعظیم نے ابھی اطمینان قلب کی بات کہی, تو اسی اطمینان کے اوپر میرا ذہن اس آیت کریمہ کی طرف منتقل ہوا. اللہ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى, یہ کانسیپٹ ہے کہ اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے, یہ کانسیپٹ ہے. حضرت ابراہیم مانتے تھے کہ اللہ زندہ کرتا ہے مردوں کو, یہ تعلیم ہے, یہ اعتقاد ہے, کانسیپٹ ہے, اور وہ بھی کیسے کانسیپٹ, بے بتا دیا گیا, اورل بتا دیا گیا کہ اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے. اب اس کا ویژول ایجوکیشن دیا جا رہا ہے, کہہ رہے کہ اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں پروسیسنگ کیسی ہوتی ہے, میں آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں, ویژول ایجوکیشن میں. ارے تم نے تو ایک مردہ چیز کے پارٹ کھول کر کے پھر سے جوڑ دیے, یہاں ایک زندہ چیز کے سارے پارٹس کھول دیے گئے اور ویژول ایجوکیشن دیا گیا کہ اس طریقے سے ایک زندہ چیز کو مردہ بنانے کے بعد اس کے اجزاء کو ایک دوسرے میں مکس کرنے کے بعد اس طریقے سے بنایا جاتا ہے, اس طریقے سے ہم پروسیس کرتے ہیں. اللہ کتنی عجیب و غریب کتاب ہے, اللہ اکبر, حیران ہو جاتا ہے, حیران ہو جاتا ہے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد. ارے پریکٹیکل ہی نہیں, ایک ہوتا ہے وربل یعنی منہ سے بول دیتے ہیں کانسیپٹ, جیسے اب لکھ دیا گیا کہ بھئی سوال لکھا گیا بورڈ کے اوپر, ایک جسم کی کمیت 10 کلوگرام ہے اور اس کی رفتار 10 کلومیٹر پر سیکنڈ ہے, تو اس جسم پر لگائی گئی قوت محسوب کیجئے. ایک فزکس سے ایک سوال, اب قوت پوچھا گیا, قوت تو قوت کو ایف سے ظاہر کر, ایف از اکول ٹو اے ایم, یعنی اگر ایکسلریشن کو ماس میں ضرب کر دیا جائے تو فورس معلوم ہو جائے, تو ایک کانسیپٹ ہے ایف از اکول ٹو اے ایم, فورس برابر ہے ایکسلریشن ٹو ماس, اسرا کو کمیت سے ضرب کر دیا جائے تو تمہارا ہی معلوم ہو جاتی, قوت معلوم ہو جاتی اس کی, یہ کانسیپٹ ہے. اب اس کو بورڈ کے اوپر سمجھایا جائے گا کہ اس طریقے سے دیکھو یہ اتنی فورس ہے, یہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے, تو میرا خیال ہے کہ 100 نیوٹن, اس لیے کہ سی جی ایس نظام میں توانا یعنی فورس کی جو اکائی ہے وہ نیوٹن, میرا خیال ہے 100 نیوٹن آئے گا کچھ, تو ایک کانسیپٹ ہے اور اس کے بعد اسے بورڈ کے اوپر سمجھا دیا گیا, اور ایک ہے اسے پریکٹیکل بتا دینا. قرآن حکیم کہتا ہے پریکٹیکل میں بتا دے رہا ہوں کہ پروسیسنگ کیسے ہوتی ہے, تم تو مردہ چیزوں کی پروسیس کر کے بتاتے ہو, ہم زندہ چیزوں کو مارنے کے بعد کس طرح پروسیسنگ کرتے ہیں وہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو, ویژول ایجوکیشن, یہ تعلیم ہے, یہ علم. حالانکہ قرآن حکیم کوئی سائنس کی کتاب تو ہے نہیں, اور نہ اس کے کسی کانسیپٹ یا کسی فارمولے یا جو کچھ اس میں بتایا گیا ہے, سائنس کی کسی تائید کا محتاج نہیں ہے, سائنس کی کسی تائید کا محتاج نہیں ہے. ارے احتیاط انسانوں کے خیالات کو ہوتی ہے کسی دوسری چیز کی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز نازل فرمائی ہے. اور ایک نقطہ اور یہاں سے سمجھتے جاؤ کہ بخاری شریف کی ابتدا جانتے ہو کس سے ہوئی ہے, باب بدء الوحی سے, اور اس کے بعد تمام علوم بیان کیے گئے, یہ نیت کا علم ہے تو یہ عبادت ہے تو یہ چیز ہے یہ چیز ہے یہ چیز ہے, بتایا گیا کہ دنیا کے ہر معاملے میں. اب وہ ابو کتاب الم تو بعد میں لائے, پہلے بابو بدل بھائی, یعنی علم کی ناک میں وحی الہی کی نکیل جب تک نہ ہو, علم ایک بگڑے ہوئے اونٹ کی طرح, ایک پاگل ہاتھی کی طرح, فیل ہائش کی طرح کدھر بھی ادھر ادھر ہو جاتا ہے. تو خشیت پر بات آئی تھی تو وہاں سے ہم نے یہ بتایا کہ شیطان کو علم نہیں تھا, وہ عالم نہیں تھا, یہ تصور ہی غلط ہے. اور دوسرے ولایت کے لیے علم ضروری ہے, اور میں نے یہ بھی کہا کہ کرامت کے لیے علم ضروری ہے. اب جو مادرزاد ولی جو ننگا رہتا ننگا تو اس کے پاس دماغ ہی نہیں ہے, اور ایمان کے لیے دماغ ضروری ہے اس لیے کہ وہ مکلف ہی نہیں ہے. اور جہاں تک
اب ولایت کے لیے اگر علم ضروری ہے تو اللہ فرماتا کہ کوئی علم لے کر آتا ہی نہیں. اللہ نے فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون. اللہ نے فرمایا اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا. لا تعلمون شیئا, علماء بیٹھے ہوئے نکرہ اگر تحت النفیہ تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. لا تعلمون شیئا نکرہ لا لا تعلم, ایک چیز نہیں جانتے, ایک چیز کا علم تمہارے پاس نہیں تھا. یعنی آدمی ماں کے پیٹ سے نکلا تو ایک چیز کا بھی علم نہیں تھا, اور ظاہر ہے کہ ولایت کے لیے ضروری علم ہے. اب جب علم لے کر پیدا نہیں ہوا تو مادر زاد ولی, یہ در حقیقت حرمت ولایت کے اوپر بھی انگشت نمائی ہے, اور اس طرح حرمت لفظ بھی پامال ہوتا ہے اور حرمت عقیدہ بھی. کچھ آیا سمجھ شریف میں؟ جی ہاں. تو ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ ولایت کے لیے علم ضروری, اور جب علم ضروری ہے تو مادر ذات ولی کا جو تصور وہ غلط ہے, اور کرامت کے لیے بھی علم ضروری ہے. وہ قال الذی عنده علم من الکتاب سے ثابت ہے, اور انما یخشى اللہ من عبادی العلماء سے ثابت ہے کہ شیطان یہ عالم نہیں تھا. تو علم کی تقسیم ہم نے کیسے کی تھی؟ علم نافع اور علم غیر نافع. اللہ کے رسول نے علم نافع کی حرص فرمائی ہے, اور علم نافع کی حرص کے لیے ہمیں ترغیب دی ہے, اور علم غیر نافع جو نفع بخش نہ ہو اس کی آپ نے تردید فرمائی ہے, تفضیح فرمائی ہے, اور اسی طریقے سے اسے دور رہنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگنے کے لیے کہا گیا. اور ایسے دل سے جو اللہ سے نہ ڈرے, آج سارا معاملہ اسی پر رکا ہوا ہے کہ دلوں سے اللہ کی خشیت چلی گئی ہے لوگوں کے. دیکھو آج کہتے ہیں کہ فلاں جگہ ریپ ہوا, اب کسی مولوی نے اگر یہ اعتراض کیا کہ بھئی ایسا ہے کہ عورتوں کو بھی لباس ذرا اچھے قسم کا پہننا چاہیے, ذرا پورا بدن دکھے, یا اس طریقے سے اوریاں لباس نہیں پہننا چاہیے, یا کسی سادھو نے کوئی بات کہہ دی کہ بھئی ان کو بھی ذرا اپنے حد میں رہنا چاہیے, تو عورتوں کی پوری جماعت خلاف ہو گئی. ارے مردوں کو اپنے خیالات پاک رکھنے چاہیے, ہم عورتوں کے اوپر یہ قدغن لگانے والے کون ہوتے ہیں؟ ملا اور یہ سادھو لوگ. ہم جس طریقے سے چاہ رہے ہمارے اوپر پابندی کیوں؟ اس طریقے سے غلط بات ہے, غلط بات ہے. ہر ایک کو اپنے حد میں رہنا ضروری ہے, اور ٹھیک ہے کپڑے بھی پہن لیں سب کچھ کر لیں, لیکن اگر خشیت نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت ضروری ہے, تب آدمی ان تمام چیزوں سے بچے گا. دلیل کے طور پر وہ حدیث پاک لے لیں تو سارا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال سبات یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ الامام العادل والشاب النشا بعبادت اللہ ورجل قلبه معلق بالمسجد ورجلان تحابا في الله استمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امراته ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله ورجل تصدق بصدقه فاخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه رواه مسلم في كتاب الزكاه. حضرت امام مسلم رحمه الله اس پوری حدیث کو ایسے کتاب الزکات کے اندر لے راوی حضرت ابو ہریرہ, یہ ساری روایتیں میرا خیال ہے ابو ہریرہ ہی کی ہو رہی ہیں ابھی تک, زیاد ابن لبید کی اور ان کی انس ابن مالک کی ایک روایت میں نے پیش کی تھی. جی تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات آدمی ایسے ہوں گے جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے, اللہ کے سائے میں ہوں گے. ایک تو علی امام العادل, یہ تو آپ جانتے ہی, ان میں سے ایک آدمی ایسا, ورجل دعته امراه ذات منصب وجمال, دیکھیں اس کے پاس پوسٹ بھی اور پیسہ بھی اور خوبصورت بھی ہے, پوسٹ ہے خوبصورت پیسہ بھی ہے, اور وہ بلا رہی ہے بدکاری کرنے کے لیے. وہ یہ بولتا ہے انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. یہ چیز پیدا ہونی ضروری ہے. معاشرہ تب جا کر سدھرے گا جب رب کی خشیت آدمی کے دل میں پیدا ہوگی, تب یہ تمام چیزیں رکیں گی, ورنہ آپ تمام تدابیر کر لیجئے, آپ کو جو کرنا ہے کر لیجئے, اگر یہ چیز نہیں ہے خشیت, خشیت الہی, آپ کوئی بھی قانون نافذ کرتے ہیں یہ چیز بڑھتی جائے گی, رکے گی نہیں. میں چیز بتائے گا رجل دات ہوں مرات ہوں ذات من سبھی مجمان فقال انی اخاف اللہ, دیکھ رہے ہیں وہی بات ہے. وہاں تو بلا رہی ہے ریپ کرنے نہیں گئے ہو, وہ تو بلا رہی ہے اور دعوت گناہ دے رہی ہے, اس کے باوجود وہ کہہ رہا ہے انی اخاف اللہ, میں یہ برا کام نہیں کر سکتا اس لیے کہ میرے دل میں اللہ کی خشیت, اللہ کا خوف ہے. یہ چیز تو اے اللہ مجھے وہ دل مت دینا جس میں تیرا ڈر نہ ہو.
وَمِن نَفْسِ اللَّهِ تَشْبَعَ، اور ایسا نفس مت دینا جو کبھی آسودہ نہ ہو. ابھی تقریر میں اس بات کو واضح کیا گیا کہ آدمی کی خواہش کسی حد پر نہیں رکتی جا کر کے، یہ ایسا نفس ہے جو کبھی آسودہ نہیں ہوتا، اس پر قدر لگائی جائے، کنٹرول کیا جائے، اور کوئی بھی چیز اگر کنٹرول کے باہر ہو جائے نقصان دہ ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں ہم آزاد. بیسک انگلش ریڈر فار ہائی اسکول کے اندر ایک چیپٹر ہم نے پڑھا تھا، اس وقت جو چلتی تھی، یہ موٹی سی کتاب تھی، بیسک انگلش ریڈر فار ہائی اسکول. تو جس کا پہلا چیپٹر تھا انڈیا ہیز اے پلان، اس کے اندر آگے چل کر کے ایک چیپٹر تھا دا رولس آف دا روڈ، سڑک کے قوانین. تو اس میں یہ بتایا گیا کہ ایک بوڑھے حضرت صبح واکنگ کے لیے نکلے چھڑی لیے اور تھوڑی دور چلنے کے بعد سڑک پر یوں اسپن کرنے لگے، اس کو گھمانے لگے چھڑی کو. ادھر سے ایک آدمی واکنگ کرتے ہوئے گزرا، کہا کہ حضرت یہ جو چھڑی آپ گھما رہے ہیں ذرا اس کو ایک حد میں گھمائیے. اس نے کہا بوڑھے نے کہ میں آزاد ہندوستان کا آزاد ناگرک ہوں، میں اپنی آزاد چھڑی کے ساتھ آزاد اسٹک کے ساتھ جس طرح چاہوں ٹریٹ کر سکتا ہوں، سلوک کر سکتا ہوں. کہا کہ حضرت بالکل صحیح فرما رہے ہیں، بالکل صحیح، لیکن آپ کی آزادی وہاں ختم ہو جاتی ہے جہاں سے میری ناک شروع ہوتی تھی. تو ہر چیز کو کنٹرول میں رہنا چاہیے، کوئی چیز آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے نقصان دہ ہوتی ہے. تو آپ کی آزادی وہاں ختم ہو جاتی ہے جہاں سے میری ناک شروع ہوتی ہے. اب آپ گھما رہے ہیں، بغل سے کوئی واک کرتے ہوئے گزرا، اس کی ناک میں آپ کی چھڑی لگ گئی تو کیا ہوگا؟ تو علم جہاں پر بولا جائے العلم، وہاں سے مراد علم دین ہے. علم دین آپ دنیاوی علم حاصل کیجئے، لیکن علم نافع میں اب پہلی تقسیم اس طرح کریں گے، علم کی دو قسمیں، علم نافع، علم غیر نافع. علم نافع کی طلب کیجئے، علم غیر نافع سے دور رہی. اب علم نافع کی بھی دو قسمیں کیجئے. علم نافع وہ جو آخرت کے لیے آپ کے کام آ سکے، اس پر زیادہ توجہ دے، اس میں افضل وہی ہے. اور جو علوم دنیا میں آپ کے لیے نفع بخش ہیں ان میں پہلے علم کی نکیل ڈال دیجیے. دلیل بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تم دنیا کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت زیادہ بہتر، زیادہ باقی رہنے والی. ظاہر ہے کہ وہ باقی رہ رہی ہے، بہتر ہے، تو تم اس بہتر عالم کے لیے، ان بہترین نعمتوں کے لیے زیادہ ان علم کو، ان علوم کو حاصل کرو گے جو اس بہتر چیز کے کام آ سکے، اس بہتر چیز کو حاصل کرنے میں کام آ سکے. اور آخرت کا علم یہی ہے قرآن اور حدیث. قرآن اور حدیث اس وجہ سے آئے کہ وہ بتائے کہ آخرت میں کامیابی ہونے کے اسرار کیا ہے، راز کیا ہے، وہ قرآن حدیث نے بتایا. لہذا علم نافع میں سب سے زیادہ توجہ کے مستحق یہی ہے، قرآن اور حدیث، اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ توجہ دی جائے. اس کے بعد اب دنیا کا علم حاصل کیجئے، مگر دنیا کے ہر علم کی ناک میں اس وجہ الہی کی نکیل ہونا ضروری ہے، ورنہ یہ سارے علوم آپ کے لیے نقصان دہ ہو جائیں گے. ایک ڈاکٹر ڈاکٹری پڑھ کر کے آئے گا، کڈنی نکال لے گا کسی، اس لیے کہ اس کے اندر ہرس بھری ہوئی ہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے، وہی الہی کے نکیل نہیں. ایک انجینئر ہے، وہ کسی طریقے سے آپ کا گھر بنانے کے لیے اگر 2 لاکھ میں بنتا ہے تو 4 لاکھ لے لیں گے. تو ہر علم کے اندر، ہر علم کی ناک میں وہی الہی کے نکیل ہو. تو علم نافع، علم غیر نافع، علم نافع کی دو قسمیں جو آخرت میں کام آ سکے، علم دنیا جو آپ کے لیے مفید ہو، مگر اس علم کے اندر پہلے علم کی نکیل ہونا ضروری ہے. یہ تقسیم ہم نے ان آیات اور ان احادیث کی روشنی میں کی ہے. شیخ ٹائم ہے کہ ختم کریں بات؟ جی دیکھیے، آپ تو کسی کالج میں جو قریب ہوتا ہے کسی اسکول میں اپنے بچے کو ڈال دیتے ہیں، اور وہ بھی سالوں پڑھتا رہتا ہے، بہت دور آپ لے جا کر کے اگر آپ کے پاس ذرائع نہیں ڈالتے اپنے بچے. آپ دیکھ رہے ہیں علم دین کی طلب کتنی تھی ایک آدمی کو، دیکھیے آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے پہلے. حدیث اس طرح، وان کثیر ابن قیس قال كنت جالسا مع ابي الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فی مسجد دمشق فجاءه رجل فقال یا ابا الدرداء انی جیتک من مدینۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما جیت لحاجۃ قال فانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سلک طریقا یلتمس فی یطلب فی علما سلک اللہ به طریقا من طرق الجنہ وان الملائکۃ لتضع اجنحتهم
رزل طالب العلم وان العالم لا يستغفر له من في السماوات والارض والحيتان في جوف الماء وان فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وان العلماء ورثة الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينار ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث پاک ویسے کتاب العلم میں لا رہا ہے دیکھ رہے ہیں حال ایک کتاب العلم ہی میں لا رہا ہے اور بیان یہ کرنا چاہ رہا ہے کہ اصل علم قرآن اور حدیث کا علم ہے اگر آپ دنیا کے تمام علوم کو پڑھ لیں اور قرآن و حدیث کا علم آپ کے پاس نہیں آپ جاہل ہیں قرآن و حکیم قرآن اور حدیث کی نگاہ میں ایک آدمی ہے کثیر میں قیس وہ کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی حضرت ابو الدرداء کے پاس جامع مسجد دمشق میں بیٹھا ہوا تھا اچانک ایک آدمی آیا السلام علیکم وعلیکم السلام کہنے لگا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی ابو الدرداء آپ یہاں دمشق میں سیریا میں شہر رسول مدینہ سے چل کر کے آ رہا ہوں ارے اتنی دور سے کہاں مدینہ کہاں دمشق شاعر نے بہت اچھا کہا کہ سارت مشرقتا وصرت مغربا شتا بین مشرق و مغربی وہ کہاں ہے مدینہ اور کہاں ہے سیریا اتنی دور سے آپ یہاں تشریف لائے کیوں کہا ما جیت لحاجت میں کسی اور غرض سے نہیں آیا انی جیتکم من مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لحدیث بلغنی انک تحدثو عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک حدیث کے لیے لحدیث ایک حدیث کے لیے آیا ہوں جس کے بارے میں میں نے سنا ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیان کرتے ہیں ار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سننے کے لیے آیا ہوں تو پہلے انہوں نے علم کی فضیلت بتائی وہ بھی علم دین کی من سلک طریقا یطلب فیہ علما وہ آپ لوگوں کے لیے بھی ہے کہاں کہاں سے آپ آئے ہیں بمبئی کے کن کن کونوں سے آپ تشریف لائے ہیں کیوں آئے ہیں علم دین جاننے کے لیے کہ کچھ اور پڑھنے کے لیے آئے کچھ اور سننے کے لیے آئے نہیں نا علم دین تو آپ لوگوں کے لیے بھی یہی ہے من سلک طریقا یطلب فیہ علما جو آدمی کوئی ایسا راستہ چلے جس کے اندر اس کا معاملہ اس کی آرزو اس کی تمنا اس کی طلب علم حدیث علم قرآن ہو تو وہ راستہ نہیں چل رہا ہے در حقیقت وہ جنت کے راستے پر چل رہا ہے آپ خیرانی روڈ کے راستے پر آئے ہیں یہ حدیث بول رہی ہے کہ آپ جنت کے راستے پر آ رہے ہیں سلک اللہ بھی طریقا من طرق الجنہ جنت کے طریقے پر جنت کے راستے پر آپ اور یہی نہیں یہ تو پہلی فضیلت ہوئی علم دین کی دوسری فضیلت ملائکہ اپنے پروں کو طالب علم علم کی تلاش کرنے والے کی راہ میں ان کے قدموں کے نیچے اپنا پر بچھاتے ہیں یہ پہلے بھی آدم علیہ السلام فضیلت میں ان سے جیت گئے تھے تو اب پر نہیں بچھائیں گے تو کیا کریں گے پر ہی بچھا رہے نا ان الملائکۃ لتضعوا اجنحتہا رزل لطالب العلم اچھا یہ دوسری فضیلت ہوئی تیسری فضیلت وَإِنَّ الْعَالِمَ لَا يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللَّهُ زمین اور آسمان زمین ساتوں زمین ہیں جتنی بھی چیزیں ہیں من فی السماوات جتنی بھی چیزیں سب دعا کرتی ہیں اب آسمان آسمانوں میں جتنی مخلوقات ہیں سب عالم کے لیے دعا کرتی ہیں اب ہو گئے آسمان اور زمین بچے پانی بچا پانی والحیتان فی جوف الماء کتنی مچھی ہے چھوٹی بڑی سب دعا کرتی ہیں عالم کے لیے عالم کی فضیلت سمجھ میں آئی بیٹھے ہوئے خالی سن رہے ہو ابھی احترام علم اور احترام علماء کی بات ہو رہی ہے ارے علم دینے والے یہاں بیٹھے ہوئے آپ سننے کے لیے آئے ہیں اور فضیلت آپ کی یہ بتائے گی کہ آپ جنت کے راستے پر ہیں دوسری فضیلت یہ کہ آپ کے پروں کے نیچے آپ کے قدموں کے نیچے فرشتے پر بچھا رہے ہیں تیسرا یہ کہ آسمان میں جتنی مخلوقات ہیں وہ سب آپ کے لیے دعا کر رہی ہیں زمین میں جتنی مخلوقات ہیں سب آپ کے لیے دعا کر رہی ہیں چار فضیلت پانچویں فضیلت مچھلیاں جتنی ہیں مچھلیاں والحیتان فی جوف الماء پانی کے اندر ساری مچھلیاں وہ سب دعا کر رہی ہیں اچھا یہ چوتھی پانچویں فضیلت ہوئی اچھا وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ ایک ہے پرہیزگار ہے رات و دن عبادت میں لگا ہوا ہے اس کی فضیلت ایک عالم کی فضیلت اس کے اوپر ایسے ہے چاند کے مقابل میں تمام سیارے تمام ستارے اچھا اس کے بعد یہ فرمایا گیا وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءَ ایک نقطہ یہ بتا دوں کہ میراث جو بٹتی ہے آدمی جب مرتا ہے تو قرآن اور حدیث کے قاعدے کے مطابق گزر میراث بٹتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فلا وصیت لوارث وارث کے لیے وصیت نہیں ہے بیٹی کا حصہ آدھا ہے لڑکے کے مقابلے میں لڑکے کا دو حصہ لڑکی کا ایک حصہ اب کوئی وصیت کر دے کہ بھئی لڑکی کا ایک حصہ تو ملنے والے میری طرف سے لڑکی کو میں وصیت کر کے جا رہا ہوں کہ اس کو ایک بلڈنگ وہ دے دینا میری غلط ہے یہ وصیت صحیح نہیں ہے فلا وصیت لوارث وارث کے لیے وصیت نہیں ہے اسی طریقے سے تقسیم ہوگی وراثت کی جس طریقے سے قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا ہے لیکن ایک وراثت ایسی ہے
जितना जो चाहे ले ले, उसमें कुछ कायदा कानून नहीं है, उसमें कोई कायदा कानून नहीं है। कौन सा, कौन सी वरासत है वो? ये वरासत है अंबिया की वरासत। वैनल उलमा वरासतुल अंबिया ही वैनल वैनल अंबिया लम युरिसु दीनार वला दिरहम। वो तो दिरहम और दीनार की वरासत छोड़ते ही नहीं है, वो तो इल्म छोड़ करके जाते हैं। इन्नमा वरसुल इल्म। सवाल ये है कि अंबिया को कौन सा इल्म दिया गया था? यही अल्लाह की किताब का इल्म और उनके हदीस का इल्म जो बोलते थे। وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُورَثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا إِنَّمَا وَرَثُوا الْعِلْمَ۔ علم جو آسمانی علم ہوتا تھا اللہ کی طرف سے آیا ہوا، اس کے بعد اس کی وراثت چھوڑتے تھے۔ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ۔ اب جو جتنی زیادہ محنت کر کے جتنا زیادہ لے لے، اس وراثت پہ کوئی قانون اور کوئی قاعدہ نہیں ہے۔ مرنے والا جب دنیا کی وراثت چھوڑتا ہے تو قانون اور قاعدہ ہے، لیکن نبی کی وراثت میں کوئی قانون اور قاعدہ نہیں ہے۔ جتنا لینا چاہو، جتنی آپ کے پاس استطاعت، آپ محنت کے مطابق اس وراثت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں انبیاء کی وراثت میں اور ایک عام آدمی کی وراثت میں اور علمی وراثت میں اور ایک دنیاوی چیز کی وراثت میں کتنا فرق ہوتا ہے۔ علم جانتے ہیں روشنی ہے، روشنی۔ اور ایک بات بڑی عجیب بتا دوں میں آپ کو، جتنے بھی مشاعر ادراک ہیں، مشاعر ادراک کا مخزن یہ سارا ہے۔ آپ دیکھیں سوچنے کی قوت، قوت ادراک کی آدمی کے دماغ میں، دیکھنے کی قوت۔ اگر آدمی کے پاس آنکھ نہ ہو تو کیسا ہوتا، اندھے سے پوچھ لو آپ۔ خوشبو اور بدبو معلوم کرنے کے لیے ناک، اسی طریقے سے سننے کے لیے کان۔ تو مشاعر ادراک کا مخزن سر ہے اور سب سے اوپر اسی کو رکھا گیا ہے۔ اور اسی وجہ سے محبت میں اور اعزاز میں ایک عالم، ایک عالم کے پیشانی کا بوسہ دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو عثمان بن مظعون کے مرنے کے بعد ان کے میت کو بوسہ دیا، پیار سے اور محبت سے میت کو بوسہ دیا، پیشانی پر بوسہ دیا۔ تو یہ چیز ایسی ہے کہ یہاں پر بوسہ دیا جاتا ہے، اس لیے کہ مشاعر ادراک کا مخزن ہے۔ دیکھنا یہاں، سننا یہاں، چکھنا یہاں، سونگھنا یہاں، سوچنا یہاں، سارے علوم کا مخزن تو یہاں ہے۔ اس کے بعد نمبر کس کا ہے؟ آزائے عمل کا، ہاتھ کا۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ پیر کا حوالہ نہیں دیتا، زیادہ تر ہاتھ کا حوالہ دیتا ہے۔ ارے ان لوگوں نے جو کچھ کیا ان کے ہاتھوں کی کمائی ہے، پیر نہیں لاتا، ہو پیر نہیں لاتا، ہاتھ بولتا ہے۔ اس لیے کہ علم کے جتنے بھی مشاعر ہیں ان کے بعد آزائے، آزائے عمل ہے۔ آزائے اس کا مطلب علم کے بعد عمل ہے، عقلن بھی دیکھا جائے تو علم، اس کے بعد عمل۔ علم کے آزا کے بعد آزا عمل ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم کے بعد عمل ہوتا ہے، اور علم، عمل سے پہلے علم ہونا چاہیے۔ منڈی ہی نہ تو ہاتھ کٹا، مطلب منڈی ہی نہیں۔ وہاں ایک جگہ گئے تھے ہم تو پتا چلا کہ یہاں دو مزارات ہیں۔ میں نے کہا کہ وہ دو مزارات کا، تین مزارات، وہ کا بولے وہ لڑتے ہوئے انگریزوں سے گئے تو منڈی یہاں کٹ گئی، تو یہاں منڈی دفن کر دی گئی، یہاں بنا دیا۔ وہاں ہاتھ کٹ کر گرا تو وہاں ایک اور مدار بنا دیا گیا۔ بولے وہاں پر دھڑ پڑا تھا تو لڑتے ہوئے بغیر سر کے ادھر سے چلے گئے، وہاں گرے تو وہاں پر ایک قبر اور بنا دی گئی۔ تو بغیر منڈی کے لڑ رہے تھے، بغیر منڈی کے لڑ۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی سر ہی نہیں ہے، وہ کیسے لڑ رہے تھے سمجھ میں نہیں۔ اس لیے کہ آزائے مشاعر ادراک جو ہیں وہ سب اوپر ہیں علم کے آزا، اس کے بعد وہ آزائے عمل ہیں، اس کے بعد نیچے آزائے دولت۔ اس میں دولت کون سا؟ میدا۔ اور یہ چھپا ہوا ہوتا ہے، ڈالتے جاؤ ڈالتے جاؤ ڈالتے جاؤ، اور یہ ایسی چیز اگر نکالا نہ جائے تو مر جائے گا آدمی۔ ڈالتا تو چلا جاتا ہے، نکالا نہ جائے تو مر جائے گا، مر جاتا۔ آزائے دولت یہاں، اور اسی کے پیچھے پوری دنیا پاگل، اسی کے دنیا اس کو نکالا نہ جائے پاگل ہو جائے، آدمی مر جائے گا۔ اور اگر نکلے نا تو پتا ایڈمٹ کرنا پڑتا، پھر ایک مخصوص طریقے سے وہ چیز نکالی جاتی ہے۔ یہ آدھا ہے دولت۔ اس کا مطلب ہے دولت کا معاملہ سب سے نچلے درجے کا ہے، اور ان دونوں چیزوں کو چھوڑ کر کے نہ عمل کر رہا ہے نہ علم حاصل کر رہا ہے، صرف اسی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، جو تیسرے مرتبے میں اور سب سے خصیص اور سب سے رذیل جگہ پر ہے۔ تو ان دونوں کے مقابلے میں انتہائی خصیص درجے پر، انتہائی رذیل درجے پر ہے۔ تو ہمیں سب سے زیادہ علم کے اوپر محنت کرنی ضروری ہے۔ تو ایمان سے پہلے علم، عمل سے پہلے علم، ہر چیز۔ امام بخاری نے ایک باب باندھا ہے، کہتے ہیں کہ یہ باب ہے علم حاصل کرنے کا، کہ آدمی اپنی لونڈی کو تعلیم دے۔ یہ باب ہے
کہ آدمی اپنی لونڈی کو تعلیم دے، اپنی نوکرانی کو. اللہ اکبر، اسلام میں علم کی اتنی اہمیت ہے کہ اس کے گھر جو نوکرانی ہونی چاہیے وہ بھی علم والی ہو، وہ بھی علم والی ہو. اتنی اہمیت ہے علم کی. اور سب سے بڑی چیز جو بھی بتائی گئی، شرک. جانتے ہیں کس کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے؟ علم کے پیٹ سے نہیں، جہالت کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، اے جاہلو تم اللہ کے علاوہ کی طرف تم مجھے حکم دیتے ہو آنے کی کہ میں اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کروں. گویا اگر کوئی آدمی غیر اللہ کی عبادت کر رہا ہے اور غیر اللہ کی عبادت کی طرف بلا رہا ہے تو وہ بہت بڑا جاہل ہے. پتہ یہ چلا کہ شرک پیدا ہوتا ہے جہالت کی پیٹ سے، جہالت کے شکم سے پیدا ہوتا ہے. یہ اتنی خطرناک چیز ہے. آج جتنی بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ سب لا علمی کی بنیاد پر ہو رہی ہیں، اور اگر علم بھی ہے تو علم غیر نافع ہے، علم غیر نافع. اور اگر نفع بخش علم ہے بھی تو اس علم کی ناک میں وحی الہی کی نکیل نہیں ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم علم کو سمجھیں کہ حقیقی علم کیا ہے. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. یہ تھے ہمارے مہمان گرامی فضیلت الشیخ جلال الدین صاحب قاسمی حفظہ اللہ، جو علم دین کی اہمیت اور ضرورت کے حوالے سے کچھ بنیادی نکات پر روشنی ڈال رہے تھے. دینی بھائیوں، رب ذوالجلال والاکرام کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ الحمدللہ یہ عظیم الشان جلسہ عام بعنوان اصلاح معاشرہ اللہ کی توفیق اور اس کی عنایت سے اختتام پذیر ہوا. اللہ رب العالمین کا ہم جتنا شکر ادا کریں کم ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم اپنے مہمان علماء کے خطبہ کے بے انتہا شکر گزار ہیں جنہوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہاں یہاں شریک ہوئے اور اپنے علمی خطابات سے آپ کو مستفیض کیا. اللہ رب العالمین ان کی آپ کی سب کی حاضری کو قبول فرمائے. اسی طریقے سے ہم آپ تمام احباب گرامی قدر کے بے انتہا شکر گزار ہیں کہ آپ نے یہاں کی جماعت اور جمعیت کی دعوت پر لبیک کہا اور ان کی دعوت پر یہاں تشریف لائے. اللہ رب العالمین آپ کی حاضری کو قبول فرمائے. ہم آپ کے بے انتہا شکر گزار ہیں کہ آپ نے ابھی تک اتنے وقار سکون کا مظاہرہ کیا اور اپنے حسن تعاون سے اس پروگرام کو یہاں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیا. ہم آپ کے بے انتہا شکر گزار ہیں. اسی طریقے سے پولیس محکمہ کے بھی بے انتہا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس پروگرام کو یہاں تک لانے میں اپنے قیمتی اور گرا قدر تعاون سے اور اجازت سے نوازا. ان کے بھی ہم بے انتہا یہاں کی انتظامیہ کمیٹی کی طرف سے، یہاں کے احباب کی طرف سے شکر گزار ہیں. میونسپل کارپوریشن کے بھی شکر گزار ہیں، یہاں کی کارپوریٹر کے بھی، کہ سارے لوگوں نے یہاں اس جلسے کو کامیاب بنانے میں اپنا تعاون دیا ہے. اسی طریقے سے ان سارے احباب کے، جماعتی اخوان اور برادران کے، سارے بزرگ اور نوجوان کے ہم بے انتہا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس جلسے کو یہاں تک پہنچانے میں اپنی انتھک محنتیں کوششیں صرف کی. جن لوگوں نے بھی کسی طرح کا تعاون کیا، کسی طرح کی محنت کی، کوشش کی، جسمانی مادی سب کی کوششوں کو اللہ قبول فرمائے اور اسے امت کے حق میں، جماعت کے حق میں بابرکت بنائے. اللہ رب العالمین سب کی حاضری کو، سب کی کوششوں کو قبول فرمائے اور اس جلسے کی افادیت کو عام فرمائے اور یہ ہماری ملت، جماعت، ہمارے نوجوانوں کی اصلاح کا ذریعہ بنے. اللہ رب العالمین کے شکر کے ساتھ اس عظیم الشان جلسے عام کے اختتام کا اعلان کیا جا رہا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.